اللهم صل على محمد في آخر كلامنا جزا الله صل على محمد صلى الله عليه وسلم جزا الله أن محمد صلى الله على سيدنا عليه وسلم وعلى آله وصحبه سيدنا صل على سيدنا مولانا محمد صلاة الله وسلم وسيلة ومولانا محمد صلاة تكون صلى الله على النبي العلي صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله على النبي الأمي صلى الله عليه وآله وسلم الحمد لله وكفى وسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء خصوصا على سيد الرسل وخاتم الله الشيطان الرجيم ما بالله الرحمن بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله قال تعالى وتعاصوا على البر والتقوى وقال تعالى وتعاونوا على البر والتقوى امنت بالله صدق الله العظيم والعدوان وقال تعالى اللہ صدق اللہ فی رسول اللہ وقال تعالى لقد كان لكم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد اللهم بارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم قابل صد احترام بزرگو عزیز و دوست بہت ہی پیارے درود و جوار سے آنے والے معزز علماء کرام اپنے تمام برادران خصوصا حافظ محمد عاقل صاحب کی طرف سے آپ حضرات کا بےحد مشکور ہوں ہماری آپ حضرات نے ہمیں آپ کی خدمت کرنے کا موقع دیا اور اس وقت الحمدللہ ہمارے چکوک اور دیہات سے کافی علماء کرام اور شہر والوں ہمارے چکوک اور دیہات سے کافی علماء کرام اور شہر والوں کی گزارش ہی کروں گا کہ جو اللہ نے جسے منصب دیا وہ اسی منصب گزارش ہی کروں گا کہ جو جتنے علماء کرام ہیں وہ اسی تو کہتے ہیں کہ ان کے چہروں کی زیارت کرنا جتنے علماء کرام ہیں خود ہی تو کہتے ہیں کہ ان کے چہروں کی زیارت کرنا تو پھر آپ اپنے چہروں کی ان کو زیارت کیوں نہیں کرواتے ان کو ثواب سے کیوں محروم رکھنا تو پھر آپ اپنے چہروں کی ان کو زیارت سامنے علماء کرام ثواب سے کیوں محروم رکھنا اس طرف آئیں گے جگہ آپ کے لیے جو سامنے علماء کرام کی نظر آ رہے ہیں اس طرف آئیں گے جگہ آپ کے لیے لے کے آئے ہمارے اور ختم نبوت کے ہمارے ضلع کے امیر اللہ آپ ادھر تشریف بہت چھوٹی سی عمر میں اور ختم نبوت بہت بڑا عہدہ بھی لے گیا اور بہت بڑا اللہ ان سے کام لے رہا اور اللہ ان سے کام لیتے رہیں گے عہدہ بھی دے دیا اور بہت بڑا اللہ ان سے کام لے رہا اور اللہ ان سے کام لیتے رہیں گے صراط مستقیم ہر سال کورس حضرت اقدس مولانا مفتی محمد جامع مسجد تحصیل صراط مستقیم ہر سال کورس حمام کی آنکھوں کی رونق جامع مسجد تحصیل پورے اہلیان ہیں حمام کی آنکھوں کی رونق اور ٹھنڈک ہے پورے اہلیان علماء فقہا صلحہ نے الحمدللہ ان پر اہتمام کو بہت بڑی ذمہ داری فقہا صلحہ نے شاید میرے اس عمر میں چھوٹے اور ان کو بہت بڑی ذمہ داری شاید میرے اس عمر میں چھوٹے ہوں اگر میں کچھ کہہ دوں ناراض نہ ہوں یہ میرے سے چھوٹے ہیں جو ذمہ داری اللہ نے ہمارے کندھے پر ڈالی اس کے قابل نہیں ہم اس اور جو ذمہ داری اللہ نے ہمارے کندھے پر ڈالی اس کے قابل نہیں اور یہ بہت بڑا ختم ہے پچھلے دنوں یہ شانی والا ہے گوجرانوالے کے پاس بڑے معتقد ہیں وہاں گیا پچھلے دنوں یہ شانی والا ہے گوجرانوالے کے پاس بڑے معتقد ہیں وہاں گیا تو ہم نے 8 دن میں آپ کی تاریخ لی اور ختم نبوت کانفرنس میں 8 دن کے اندر اور اتنا 8 دن میں آپ کی تاریخ لی اور ختم نبوت کانفرنس میں 8 دن کے اندر اشتہار لگایا اللہ اکبر تو تھک گئے اشتہار کہہ جس طرح میں نے آخری اشتہار لگایا ہمارے جتنے کارکنوں کا مولوی صاحب تھک گئے اشتہار لگایا ٹائم لیا نہیں دے رہے سی مولوی صاحب اور ہمارے جتنے کارکنوں کا مولوی صاحب کوئی کرانا جی انہاں تو بیان نہیں دے رہے سی مولوی صاحب پر ہم لے لیں کہہ لیں کہ جو آدمی کہہ رہا تھک گیا کرانا جی انہاں تو بیان اس بوٹ کے روتا ہوا ہے کہہ لیں کہ جو آدمی کہہ رہا تھک گیا تھک کے سویا تھا اس بوٹ کے روتا ہوا ہے لیکن خواب ایسا آیا کہ ساری تھک کے سویا تھا مجھے خواب میں سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی مجھے خواب میں سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی اشتہار لگانے والے اللہ کے نبی لگایا اشتہار لگانے والے
ان پہ لیوی لگانے والے، چار چھاپنے والے، ہمیں نبوت کے اپنے ہاتھوں سے سیڑھیوں پر چڑھنے والے، اپنے ہاتھوں سے لگانے والے، نبوت کے اپنے ہاتھوں سے آنے والے، چڑھنے والے، سنانے لگانے والے، سب کو میری طرف سے سلام کہہ دو کہ اللہ کے نبی تمہاری اس کانفرنس سے سلام کہہ دو کہ اللہ کے نبی تمہاری اس کانفرنس سے خوش ہو کے تمہیں سلام کہہ رہا ہے۔ یہ بہت اونچا منصب ہے کہ اللہ جل شانہ نے یہ بہت چھوٹی سی عمر میں اونچا منصب ہے کہ اللہ جل شانہ نے اس چھوٹی سی عمر میں تقوی پرہیزگاری کے ساتھ بنانے کا کام دے دیا۔ اللہ ان کی عمر میں ماجد کی زینت بنے، فخر القرا زینت القرا، اور یورپ اور ایشیا حبیب بھالی کا سفر، قرا اور سادات اور یورپ اور ایشیا حبیب بھالی کا سفر، پرسوں جمعے کے دن سادات خاندان سے، اور میں نے پرسوں صوفی سرور صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ صوفی اکرم وہاں صوفی سرور اسلام رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ صوفی اکرم صاحب ملاقات کمرے میں اچانک اسلام میں اچانک، کیونکہ میرا راستہ پتہ نہیں تھا، ملاقات کمرے میں اچانک ہوئی۔ شاہ صاحب نے اچانک میرے راستہ پتہ نہیں تھا، مگر یہ ذرائع میں بھٹکتے رہے۔ ان کا شاہ صاحب میری شاہ صاحب نے بڑی شفقت میرے شاہ صاحب کے چلتے ہوئے یہ ذرائع میں کا پروگرام، ان کا شاہ صاحب میری امی ابی صاحب گلبرگ میں، میں نے پورے خاندان کے سارے شاہ کا پروگرام ہے، ان کا جی انشاء اللہ اللہ کے گلبرگ میں لوگ مجھے نہیں بیٹھے کوئی نہیں کسی کی سبھی انشاء اللہ، جن کو بھی میرے دعوت دی بس اس طرح چلتے پھرتے بہت سارے آئیں گے، کئیوں کے نام ہے، کئیوں جن کو بھی میرے دعوت دی بس اس طرح چلتے پھرتے ہمارے بہت سارے آئیں گے، کئیوں کے نام ہے انتظام نیا، اور جتنے ہمارے پاس اللہ یوں کہ ادارے ہیں ہمارے ساتھ بہت انتظامیہ کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، انشاءاللہ یہ ادارے ہیں ہمارے ساتھ بہت آئے گئے اداروں کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، ان کے ساتھ تو ہمیں ہر وقت تعاون کرنا چاہیے، آئے گئے گاہے گاہے ان کے ساتھ ہر وقت تعاون کرنا چاہیے۔ آپ حضرات کی کوشش کریں گے فجر کی نماز کا گھنٹے کی چھوٹ ہوتی ہے، لیکن آپ حضرات نعت خوانی جو ہے وہ یہ نہیں بتاتی کہ فجر چھوڑ دو، اور تقریر اور مجلس نعت خوانی جو ہے وہ یہ نہیں بتاتی کہ فجر چھوڑ دو، اللہ کرتے اور تقریر اور مجلس ذکر تصوف کی لانی ہے نہیں بتاتی، میرے ماں باپ اور یہ اللہ کا بچہ جو بھی ہے میرے سارے رشتہ داروں کے نام، میرے ماں باپ اور یہ الحمدللہ بچہ جو پڑھوں گا اس کے ہے میرے سارے رشتہ داروں کے نام، لیکن میں اللہ سے نہیں لیکن پڑھوں گا یا اللہ ان کی قوم کو اہلیہ نے قبرستان جتنے دائیں بائیں سے آئے، یا اللہ آج کے پروگرام اہلیہ نے قبرستان جتنے دائیں بائیں سے آئے، اللہ آپ حضرات عبدالحنان کے والدین کے سالے ثواب کے نہیں اپنے والدین کے سالے، آپ حضرات عبدالحنان کے والدین کے سالے دوسری بات اپنے والدین کے سالے ثواب کے لیے آپ حضرات سے دوسری بات بس میں دوسری انشاءاللہ پانچ سات منٹ میں آپ حضرات سے کہ الحمدللہ سرزمین حافظ آباد، کہ الحمدللہ سرزمین حافظ آباد، کسی شہر کا نام فیصل آباد، کسی شہر کا نام کسی شہر کا نام لاہور، کسی شہر کا نام فیصل آباد، کسی شہر کا نام ہر وہاں کے پروڈکٹ کے اعتبار سے ہر شہر کے اپنے اپنے مشہور ہے، وہاں کے پروڈکٹ کے اعتبار سے مصنوعات کے مشہور ہے کہ یہاں حافظ زیادہ ہیں، اور حافظ جی کے نام کا حافظ آباد، اس لیے ہمیں پاپو جی اور سے فرصت ملے تو اپنے علاقوں کی تاریخ پڑھیں، ہمیں پاپو جی اور ارتقل سے فرصت ملے تو اللہ کے علاقے پر بہت بڑا احسان اور اللہ کا ہمیں فرصت فضل ہے، تو اللہ کا یہ ہمارے پر بہت بڑا احسان اور اللہ صاحب نے آپ کا فضل ہے، بینر سا دیکھ رہے ہیں اس کی کوئی حیثیت نہیں، یہ جو صاحب نے آپ میرے پاس تو وقت نہیں آج اس کی کوئی حیثیت نہیں، آج بھی جس دن میرے اپنے گھر میرے پاس تو وقت نہیں آج میں ایک جگہ جنازہ پڑھنے گیا، صبح پہنچا تھا اپنے گھر کا پروگرام بہاولپور، ایک جگہ جنازہ پڑھنے گیا پھر صبح پہنچا تھا تین جگہ کا تھا بہاولپور صاحب نے بلایا اور نالا پھر سوتا ہوا، کل بھی آپ کی قوم کی مرکز علی خان گیا وہاں میں نے حفظ آباد سے یہ وہ، کل بھی آپ کی قوم کی بلاس پور جلان گھر دریا خان حفظ آباد سے کل سفر کر رہے ہیں، اتنی آپ لوگوں کی دعائیں جلال پور سے دریا خان اور اتنی آپ لوگوں کی دعائیں، لیکن اللہ کی اور سب اتنی آپ لوگ ہیں احسان فراموش کوئی نہیں، لیکن اللہ سے ملاقات ہو یا نہ ہو لیکن آپ کی دعا ضرور ہوتی ہے، آپ سے ملاقات ہو یا نہ ہو لیکن میری پہچان آپ ہیں، میرا مان آپ ہیں، میری پہچان آپ ہیں، میں آپ کی میرا مان آپ ہیں، میری عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھوں گا، آپ کی عزت تو لعنت کا مستحق ہوں، عزت کا مستحق نہیں، عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھوں گا، ہمارے برادران کی عزت کا اتار چڑھاؤ زندگی میں ہر ایک کے ساتھ، ہمارے برادران اس کے ساتھ آپ حضرات کے اتار چڑھاؤ زندگی میں ہر ایک کے ساتھ، لیکن اللہ کے ساتھ نہیں آتے، اس پر پردے ڈالتا ہے لیکن دین اس نے اپنے قرآن میں بتلا دی، ہمیشہ ایک جیسے ڈالتا ہے لیکن دین اس نے اپنے قرآن میں بتلا دی، زوال کبھی ایک اللہ سے نہیں رہے، یہی مسجد ہے ہم شبینا سنایا کرتے ہیں، زوال کبھی یہی مسجد ہے کہ میں جہاں یہی مسجد ہے حضور صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اور یہی مسجد ہے کہ میں جہاں اس وقت عمر کیا تھی حضور صاحب رحمۃ اللہ علیہ، تھی اور مسجد کی اذان کے صاحب اس وقت عمر کیا تھی، یہاں سے لے کر وہاں تک تھی مغرب کی اذان اور مغرب لہجے میں نماز، یہاں سے لے کر وہاں تک 25 سال پہلے پیر رکھنے کی جب سدیسی لہجے گانگا سے لوگ آیا کرتے تھے، 25 سال پہلے اب بھی اللہ نے وہی بہارے ہوئی گانگا سے لوگ آیا کرتے تھے، یہ جو ایک سٹیکر سامنے لگا رکھا ہے کہ وہی بہارے ہوئی، میری حیثیت ہے جو اختیار
سنیکر صاحب نے لگا رکھا ہے امیر محدود محدود کا نوکر میری حیثیت ہے اللہ کرے یہ سارے حالات میں امیر صاحب محدود کا نوکر کہ میں ان کے جوتوں کو اللہ کرے یہ سارے جھاڑو جس کی بغل میں رکھے لے کے چلوں کہ میں اس کے جوتوں کو اڑاؤں مجھے صرف اس کا جھاڑو اپنی بغل میں رکھے لے کے چلوں اللہ مجھے یہ مجھے صرف اس خدمت کے لیے ایک ادنا سا نوکر سمجھ لیں مجھے اپنی خدمت کے لیے میرے اندر ایک ادنا سا نوکر سمجھ لیں اب تھوڑا بس یہ 9:30 میں نے ختم کرنا ہے میرے اندر ایک بات ہے اللہ نے بس 9:30 میں نے ختم کرنا ہے میں نے کہا میرے اندر ایک بات ہے اللہ نے ڈالی ہمارے ضلعے کے میں نے کہا کب تلک علماء ہمارے ضلعے کے زندگی قال اللہ تعالی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے زندگی قال اللہ تعالی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مرنے والوں کے کپڑے پہنتے رہیں گے کب تلک یہ لوگ ہمارے مرنے والوں کے کپڑے پہنتے رہیں گے کب تلک یہ لوگ جب تک ہمارے گھر میں کب تلک ان کے باروں میں ممبر کے کھڑے ہو کے کہا جائے گا قرآن سنانے کا کب تلک ان کے باروں میں ممبر کے کھڑے ہو کے کہا جائے گا قرآن سنانے کا معاملہ لینا بدعت ہے گناہ ہے حرام ہے ایسے مولوی چاہے قرآن پاک سنا سے آپ نے پیسہ کو نہیں دینا حرام ہے جو 10 دیگوں کی سنائی قرآن پاک سنا سے آپ نے پیسہ کو نہیں دینا حرام ہے جو 10 دیگوں کی تم سہری کھاتے ہو حرام ہر جمعے کو افطاری ہوتی ہے 25 بندے اعتکاف کے اندر بیٹھے اعتکاف ہر جمعے کو افطاری ہوتی ہے 25 بندے کا مزہ آ رہا ہے اللہ دے رہے اللہ کے مہمان اعتکاف کے اندر بیٹھے ہیں مری سے زیادہ پکنک کا مزہ آ رہا ہے اللہ دے رہے اللہ کے مہمان اندر بیٹھ کے کھانے چلا کے احساس کے جواب دے رہے نہیں کوئی نہیں مسجد کے اندر بیٹھ کے تو قرآن کہیں جگہ سے پکڑ سکتے جواب دے رہے عبادت کوئی نہیں ہر چیز کا نظرہ علماء تو قرآن کہیں جگہ سے پکڑ سکتے ہیں کون عالم ہے کون قرآن کا ایسا غدار ہے جو کہ میں قرآن کے 30 کون عالم ہے کون قرآن کا ایسا غدار ہے جو کہ میں قرآن کے 30 پر سنوں تو مجھے 10,000 کے تاج کو اللہ سمان سجائے گا اس کا ایک نور کے تاج کو اللہ چمک سجائے گا جیسے سورج کا ایک سین میں آ جائے یہ حال نہ چمکتا ہے جیسے اس سورج سے چمک برداشت سین میں آ جائے یہ حال میں آ جائے جیسے اس سورج سے چمک برداشت ہے تو 10,000 سے چمک برداشت تو ہم نے ایک تھوڑی سی تحریک چلائی یہ اعزاز ہے عبدالولی صاحب نے اور ہم نے ایک تھوڑی سی فخر حافظ آباد عبدالولی صاحب نے فرقہ نہ اتار چڑھاؤ انسان کی زندگی فخر حافظ آباد فخر نے فرقہ نہ اتار چڑھاؤ انسان ولی بن ولی خطیب ابن خطیب فخر حضرت علامہ ولی بن ولی صاحب نے احمد سید اعوان صاحب ساری حضرت علامہ پھر کا حالات یہ ہمارے سامنے احمد سید اعوان صاحب ساری جو جب میرا نبی پھر کا حالات انسان کے آئے اور پتہ لگا لیکن میرے عزیزوں جب میرا نبی مکے سے مدینے کے لگے تو صحابہ اور پتہ لگا فتح مکہ ہو گیا ہم کہہ دیا چلنے لگے تو صحابہ نے کہہ دیا فرمایا میں تمہیں چھوڑ کے چلا جاؤں گا اور تمہیں کس نے کہہ دیا مکے والوں کے ساتھ میں چھوڑ کے چلا جاؤں گا اور تمہیں کس نے کہہ دیا یہ مکے والوں کے ساتھ کون ہے اور آپ نے وہ مثال دی تھی کہ یہ اوپر کے میرا نبی مکے کی تکلیفیں تو برداشت کر کے آیا لیکن مدینے والوں میرا نبی مکے کی تکلیفیں تو برداشت کر کے آیا وہاں لیکن مدینے والوں کی بیعت کے موقع پر عورتوں نے کہا تھا اللہ کے نبی سے چپکے سے بیعت لے لو کہ آپ یہاں سے بیعت کے موقع پر عورتوں نے کہا تھا اللہ کے نبی سے چپکے سے بیعت لے لو کہ آپ یہاں سے واپس تو نہیں جائیں بہت میں نے دنیا پھر کے دیکھ لی ہر بندے کو اللہ نے مجھے صلاحیت دی میں چہرہ پڑھ کے بتاتا ہوں ہر بندے کو اللہ نے مجھے صلاحیت دی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کے کہتا ہوں اور میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اتنی یاری باقی ہے میرا اللہ سن رہا ہے جھوٹ بولو قیامت اللہ سے میری اتنی یاری شاید ہے میرا اللہ سن میرے اللہ سے میری اتنی یاری ہے جب وہ میرے سے مانگتا ہے میں نہ نہیں میرے اللہ سے میری اتنی یاری ہے جب وہ میرے سے مانگتا ہے میں نہ نہیں کرتا جب میں ہاتھ پھلاتا ہوں اتنی اللہ سے یاری ہے اس فیلڈ میں رہ کے بھی انسان اللہ کے قریب اتنی اللہ سے یاری یہ اس فیلڈ میں ہمارے ذہن کے اندر ایک بات اللہ کے قریب ایک بار کہاں جا کے تو ہمارے ذہن کے اندر کہ کیوں نہ ہم اپنے علاقے کے مؤذنین خطبا ان کی پگڑی کیوں نہ ہم اپنے علاقے کے مؤذنین مطلب یہ تو نہیں کہ قسم کرسی کے عالم میں درود دباد اور ایک طرف کا مطلب یہ تو نہیں کہ قسم کرسی کے عالم میں تحریک چلائی اللہ کرے وہ کامیاب ہو جائے مجھے ڈر بڑا لگ رہا ہے ہم نے تحریک چلائی اللہ کرے وہ کامیاب ہو جائے مجھے ڈر بڑا لگ رہا ہے گڑبڑ سے اللہ محفوظ کو انتصار سے اپنے پاس تو بھائی وقت کوئی نہیں ہم تو آج بھی آپ کے نوکر اور کل بھی نوکر اپنے پاس تو بھائی وقت کوئی نہیں ہم تو آج بھی آپ کے نوکر اور کل بھی نوکر ہیں انشاءاللہ کے بھلے ہم نے ایک تاریخ چلا کہ ہر بھی مسجد میں سے تین مخیر حضرات میں صرف تین مخیر 50 مسجد میں سے تین مخیر حضرات سے 50 آدمی سے 1,000 روپیہ ہر مہینے وصول مخیر حضرات سے دینے والا ایسا ہو جو دے کے بھول جائے جتلائے نہیں ماتھے پہ پسینہ دینے والا ایسا ہو جو دے کے بھول جائے جتلائے نہیں ماتھے پہ پسینہ وہ اللہ کے سپرد کر دے اللہ کے سپرد کہاں نہیں جو ذمہ داران ہے سپرد کر دے اللہ کے سپرد کریں جو ذمہ داران ہے علاقے کے
ہمارے جتنے کی سہول کریں چکوب گاؤں دیہات پورے علاقے کے ان کے لسٹ ہو چکوب گاؤں دیہات بندے ہیں خادمین کی لسٹ ہو لسٹ ہو پھر آئی ان کے فون نمبر ہو مؤذنین کی خادمین کی لسٹ ہو پھر آگے ان کے فون نمبر ہو ہمیں کان میں پتہ لگ جائے خطیب صاحب کی بھیڑیا بھی شاد ہے ہمیں پتہ لگ جائے کہ مؤذن صاحب کے یا خطیب صاحب کے ہمیں پتہ لگ جائے کہ مؤذن صاحب کے یا خطیب صاحب کے انتظامیہ سے ایڈوانس تنخواہ نہ مانگے وہ انتظامیہ سے سیکٹری جنرل یہ نہ کہ مولوی صاحب سے سیکٹری جنرل یہ نہ کہ مولوی صاحب ابھی دکانوں کا کرایہ ختم ہوا آج نہیں کل وہ سیدہ عوان مفتی محمد جمیل ایک دال کر دے انشاءاللہ مفتی محمد جمیل ایک دال کر دے اس کے دروازے انشاءاللہ اس انداز سے پہنچایا جائے گا کہ اس کی عزت نفس دروازے پر اس انداز سے پہنچایا جائے گا کہ اس کی عزت نفس اگر نہیں ہمارے پاس مہینے میں آتا ہم اس پیسے کو بیت المال میں جمع نہیں کریں ہمارے پاس مہینے میں آتا ہم ہر مہینے کے اعتبار سے انشاءاللہ یہ بیٹھے سر پر اس کے اعتبار سے ہر مہینے کے اعتبار سے انشاءاللہ ابھی ہماری بیٹھے سر پر اس کے سارے چار مہینے ایسے ہی چھپا ہو گیا اللہ سے ابھی ہماری محفوظ رکھے کہ ہر مہینے کے اعتبار سے سوچیں گے کس کے گھر میں راشن پہنچانا ہے کہ ہر مہینے کے اعتبار سے سوچیں گے کس کے گھر میں راشن پہنچانا ہے کچھ کرنا ہے کپڑے پہنچانا ہے تو یہ تجوید لے کے ہم یہاں آپ کے پاس ہم نے کچھ نہ کچھ کرنا ہے مساجد کا تو یہ تجوید لے کے ہم یہاں آپ کے پاس ایک بہت بڑا المیہ یہ ہے مساجد مدارس کے اندر امامت خطابت کرائی بہت بڑا المیہ یہ ہے 36 سال تک امامت خطابت کرائی 37 سال تک اٹھائے کہ ذرا ذمہ داری ہوگی کہ ہم اور یہاں سے چلے تو اس کمیٹی کی کچھ یہ ذمہ داری ہوگی کہ ہم تو بتاؤ کہ نکاح بھی کوئی والی والے منع نہیں کریں گے تو بڑے بڑے کاموں کو معافی تلافی سے حل کر سکتے ہو مسجد کے امام بڑے بڑے کاموں کو معافی تلافی سے حل کر سکتے ہو مسجد کے امام انشاءاللہ اللہ نے ہمیں ترقی دی 50 سال پھر انشاءاللہ اللہ نے جا رہا ہے 51 سال ہم اسے یا ڈیر غازی خانی بھیجیں گے 51 سال ہم اسے عبدالحنان ڈیر غازی خانی بھیجیں گے عبدالولی صاحب سید احمد آباد مفتی شفیق مفتی جمیل عبدالولی صاحب سید احمد آباد علی صاحب شفیق مولی شفیق قاری لیاقت صاحب ان کے رمضان صاحب محمد علی صاحب جس طرح ہم اپنے بچوں کے لیے سوچتے ہیں ان کے لیے بھی روٹی کے مکان کا سوچیں گے جس طرح ہم اپنے بچوں کے پاس رکھیں گے ان کے لیے کہیں گے جنازہ جائے اپنے بھائی گاؤں لے جاؤ اور یہ نہیں پاس رکھیں گے یہ نہیں کہیں گے جنازہ جائے اپنے بھائی گاؤں لے جاؤ اور یہ نہیں کہیں گے بچوں کی تعلیم میں ہمارے سے جہاں ہو سکتا بچیوں کی شادیوں میں جہاں تک ہو سکتا علاج ہو سکتا بچیوں کی شادیوں میں جہاں تک کھڑے نہیں کریں گے علاج مال کے لیے اللہ کے فضل سے بات کھڑے نہیں کریں گے بلکہ تو اپنی جماعت محبت کمینہ کی طرف سے حلفن کہتا ہوں میں تو اپنی جماعت اور اپنی کمینہ کی طرف سے حلفن کہتا ہوں دن رات کے دربار میں اس انداز سے رو کے دعا کریں گے کہ اللہ ہمارے آنسوں کا مول لگائے گا تو خدا کے دربار میں اس انداز سے رو کے دعا کریں گے کہ اللہ ہمارے آنسوں کا مول لگائے گا مسجد کے امام صاحب 2-3 حضرات تو اگر آپ کی مسجد میں مسجد کے امام صاحب 2-3 حصہ لینے کے لیے تیار ہو میرے عزیز ہو آپ ایمانداری سے بتاؤ کون کون حصہ لے گا میرے بھائی تیار ہو میرے عزیز میرے مجھے آپ سے یہ ایمانداری سے بتاؤ کون کون حصہ لے گا میرے بھائی انشاءاللہ میرے مجھے آپ سے یہ امید تھی اللہ کی زندگی میں برکت دے انشاءاللہ پرسوں ہم دو تین جمعوں میں نکلیں گے کل بھی جائیں گے کہ مسجد کے اندر اتحاد العلماء تحفظ علماء تحفظ علماء تحفظ علماء اتحاد العلماء تحفظ علماء تحفظ علماء تحفظ علماء اور ان کا بھی بارے میں واسطے کوئی والی سوچی تھوڑی بارے سے بنے جو بارے بچوں کا بھی خدا کرنے ہمارا باپ بھائی مر جائے اس کی پوٹیاں دھوتے اس کو زانے ہمارا باپ اس بھائی مر جائے اس کی بیٹی دھوتے اس کی کفن پہناتے ہیں اس کے اترے ہوئے میں پڑھا دے یہ مسجد کا مداری میرے عزیزوں کا پہن جو جمعہ خدا کے واسطے یہ انہیں زکاة انہیں عیدیوں سے باہر نکالو ان کے ساتھ وہ معاملہ کرو انہیں جو اپنے بھائی اور پیار کے ساتھ کرتے ہو انہیں بھی معاشرے کے اندر جینے کا حق اور دیاروں کے ساتھ کرتے ہو انہیں بھی معاشرے کے اندر جینے کا حق دین طریقے سے تنخواہ کا طریقے کار ہو یا تو آپ کے منظم طریقے سے تنخواہ کا طریقے کار ہو یا تو آپ جمیل صاحب نہ میں آپ سے مطالبہ کریں گے آج کے بعد اللہ کی قسم مفتی جمیل صاحب ہم آپ سے مطالبہ کریں گے آج آپ دعا اتنی دیئے جتنی ہماری جانا مسجد کا مطالبہ کرتے ہو ہمیں خواہے اللہ اتنی تمہاری صفحہ کر دے تم زیادہ کا مطالبہ کرتے ہو ہمیں کسی کم سے کہتے ہو اے دیکھ صبر کرو تم ہر سال احتجاج کے طور پہ کالی پٹیاں باندھ کر بازاروں میں ہر سال احتجاج کے طور پہ کالی
ہمیں تنخواہ میں 25,000 میں کیا 40% دیا جائے اور ان کی تنخواہ میں اضافہ کر کے مولوی صاحب کیا 40% دیا جائے اور ان کی تنخواہ میں اضافہ کر کے مولوی صاحب کی گالے خدا کے واسطے آپ ان پر رحم کیجئے, ہماری میتوں کو بخشو خدا کے لیے ہاتھ ان پر رحم کیجئے, ہمارے ایک اور بات آج آپ حضرات سے عرض کرنے کے لیے ہاتھ ان اس وقت پاکستان کے ایک اور بات آج آپ حضرات سے عرض کر پھر تو نمائند اس وقت پاکستان کے بہاول کو مولا غلام یاسین سے مہدی صاحب اللہ کی قسم سلانہ اجتماع پہ مولا غلام علی حراج سے مہدی صاحب مفتی محمد حسن سے اجتماع پہ اور بابت احمد علی حراج کون سے شوق بیٹھے ہوئے محمد حسن صاحب ایک گھنٹہ میری پتانی کون سے شوق بیٹھے ہوئے مفتی صاحب نے یوں بولا ایک گھنٹہ میری گفتگو ہوئی بس کرو یہ ہمارے صاحب نے یوں بولا اکاڑے ہماری میں آج کل اسی گفتگو پہ اسی موضوع پہ گفتگو کر رہا ہوں اکاڑے ایک منٹ میں آج کل اسی گفتگو پہ اسی موضوع پہ گفتگو کر رہا ہوں بناتے ہیں ایک منٹ مارکیٹ بناتے ہیں جب آپ دکان بناتے اسی طریقے سے کوئی جگہ بناتے مارکیٹ بناتے کیا کہتے ہیں قاری جمیل صاحب اسی طریقے سے کوئی جگہ بناتے ہیں 15 بچے بھیج دو کیا کرنا ہے جمیل صاحب دکان بنائی ہے کیا کرنا ہے قرآن پڑھنا بچے بھیج دو برکت کی دعا کریں گے کبھی ہم نے آپ سے نہ کیا کرنا ہے قرآن بولو بولو کبھی نہ کی بھائی کی دعا کریں گے بولو کبھی ہم نے آپ سے نہ کی جب آپ نے جہاں بلایا کبھی نہ کی بنانے میں بولو کبھی بنانے میں دکان بنانے میں جب آپ نے جہاں بلایا آپ نے بلایا بنانے میں کہا کہ حاجی صاحب بنانے میں دکان بنانے میں جب آپ نے بلایا اللہ تعالی بہت عظیم اللہ برکت عطا کرے اللہ کو عزت عطا کرے اللہ اینڈ کرے ہم نے کہا اللہ تعالی بہت عطا کرے اللہ برکت عطا کرے اللہ عزت عطا کرے اللہ اینڈ کرے دعا کریں جب تم دکان میں کارخانے میں بنا سے کی شاہ بنا دے کی دعا کریں مولوی صاحب ہم بہت سارے ہمیں تھوڑے سے شاہ بنا لیا تے کہہ دے بولا تو یہ بات کر لو جب اگر تھوڑے سے ایک دکان بڑا مارکیٹ کی 20 دکانیں بن جائے تو ہم آپ کی مخالفت نہیں کرتے دین کی ترقی کے بارے میں بن جائے خالف اب آپ کی اگر حمایت نہیں کرتے تو خدا کے واسطے کے بارے میں بنا کیا کرو آپ کی اگر حمایت سے آپ کے خدا کے واسطے سے آپ کے 1,000 سے آپ کے 5,000 سے آپ کے 100 روپے سے آپ کے 1,000 سے آپ کے 5,000 سے اگر ایک قرآن کے فاقی اس مدارس نے نتیجہ پیش کیا 1,000 کم وفاقی مدارس نے نتیجہ پیش کیا 1,000 کم 1,000 کم 4-5 دن کا جگرہ بس میں 4-5 1,000 کم جو مدارس وفاق سے منسلک ہیں 1,000 مدارس 90,000 قرآن کے حافظ اس سال پاکستان میں جو وفاق سے وابستہ وہ تیار ہوئے جو نکڑی نکڑی مدرسے ان کا تو وفاق سے وابستہ وہ تیار ہوئے اب آپ میرے سے سوال کرو نکڑی مدرسے ان کا تو اب آپ میرے سے سوال کرو اب آپ میرے سے سوال کرو جامعہ شرفیہ کو آپ میرے سے سوال کرو 10,000 روپیہ دیبیا کو جامعہ شرفیہ اسلامیہ کو خاتم العلوم کو دیبیا کو جامعہ شرفیہ اسلامیہ کو 5,000 کہاں گیا 5,000 اسی مدرسے کے بچے کو پیش کرو 5,000 کی سنا گیا قرآن کسی نے یاسین سورہ رحمان سنا قرآن کی سورہ رحمان اور یاسین سنائے گا پھر ہم پوچھیں گے دنیا کا جب وہ رحمان اور یاسین سنائے گا پھر ہم پوچھیں گے دینی ادارہ ہم کوئی ادارہ دکھا دو دارو کرپشن سے پاک دکھائیں گے دینی ادارہ دین کے اجالے میں اتنا سو دارو کرپشن سے پاک دکھائیں گے اور دین کے اجالے میں اللہ کے اندھیرے میں اگر صداقت پر مبنی ہوگا تمہارا 5,000 اللہ اکبر 10,000 کہاں گیا رمضان المبارک آ رہا ہے ہر مسجد کے سر میں رکھا گیا رمضان المبارک آ رہا ہے ہر پیچھے کے اندر میرے عزیز آ رہا ہے اللہ اکبر اگر آپ نے 5,000 روپے پیچھے گاؤں والوں نے 50 کلو دانے کا گٹو دیا ہم نے اس دانے کے گٹو پر 2 کلو دانے کا گٹو دیا رات ہم نے اس دانے میں محنت کر کے 2 سال اتنی محنت کی انہیں قرآن کا حافظ تک محنت کر کے صورت میں تمہارے سامنے پیش کر دیا اتنی محنت کی انہیں قرآن کا حافظ بنا کر اس صورت میں تمہارے سامنے پیش کر دیا 1 سال کے بعد 2 سال کے اگر آپ نے 10,000 زکاتی 1 سال کے بعد 2 سال آخری بات 5 چیزوں میں سے 4 کو بنانا 5 ویلا بن جانا آخری بات پڑھنے والے چیزوں میں سے 4 کو بنانا 5 ویلا کرنے والے بننا پڑھنے والے کرنے والے پڑھنے والے پڑھانے والے کرنے والے سے ایک نہیں بن سکتے کرنے والے پڑھنے والے پڑھانے والے تینوں کرنے والے بن جانا 5ویں بخار ان کی انگلی رکھانے کرنے والے بن جانا 5ویں بخار اگر کسی نے کوئی رحمت اللہ علیہ کی انگلی اٹھا دی فرمایا لو اس میں یہ اگر کسی نے بے شک ہو یوں کر کے انگلی اٹھا دی کہ اس میں یہ انگلی اٹھی ہے بے شک ہو نسلوں میں اللہ کو دین کا عالم قرآن کہا دی اگر انگلی اٹھ گئی تمہاری 7 نسلوں میں اللہ کو دین کا عالم قرآن کہا دی پڑھنے والے پڑھانے والے
محبت کرنے والے پڑھنے والے پڑھانے والے خالف نہ بننا تعاون کرنے والے محبت کرنے والے خالف نہ بننا خالف نہ بننا جیسے جیسے میں کیا رکھا ہے میں نمک کا نہیں پتہ لگتا جیسے جیسے دشمن کا جہنم کی آگ میں ایسے پتہ نہیں پتہ لگتا قرآن کے دشمن کا جہنم کی آگ میں ایسے پتہ نہیں لگے گا اعلیٰ ظرفی کے ساتھ امید کر فرمائیں گے اگر ہمارے اندر ہمارے علاقے کے علماء اکرام بھی فرمائیں گے اگر ہمارے اندر ہمارے علاقے کے علماء اکرام اگر تحادر علماء آپ کے پاس آئیں خود کے لیے علماء اکرام ان شکوک کے دیہات کے تحادر علماء اگر آپ ہمیں خدمت کے لیے علماء اکرام ان شکوک کے دیہات کے ہمارے سانہ بسانہ کھڑے ہو کے ہماری دعاؤں پر آمین آپ بھی ہمارے سانہ بسانہ کہیں گے کہیں گے نا انشاءاللہ پکی بات ایک مرتبہ پھر ہاتھ کھڑا کر کے دکھا دے کہیں گے نا انشاءاللہ ہم سکی بنیاں لے کے نہیں آئیں گے ہم گھولیاں لے کے نہیں آئیں گے رسیدے نہیں پھیلائیں گے نہیں آئیں گے رسیدوں بول میں رچندہ نہیں آئیں گے جس کے دل میں اللہ ڈال دے اور اس کے مال کو اور جس کی چاہی جس کے دل میں اللہ ڈال دے زیادہ نہیں اس کے مال کو اور جس کی چاہی دے دو ہر مسجد سے تین بندہ ہے زیادہ نہیں ہر مسجد سے تین بندے دے دو تو نہ ہو لاکھ روپے بنتا ہے اگر ہاں دو تین دن ہزار کس کے گھر جائے گا تو نہ ہو لاکھ روپے بنتا ہے اگر دو دو تین دن ہزار کس کے گھر جائے گا اللہ پاک آج کس پروگرام کو پھر عرض کر رہا ہوں یہ پروگرام صرف آپ کی برادران کے والدین کے سالے ثواب کے نہیں یہ پروگرام اس مسجد کے والدین اس مسجد کے ثواب کے نہیں یہ پروگرام اس مسجد کے محمد اس مسجد کے رحمت اللہ علیہ حضرت مولانا حافظ محمد اسماعیل صاحب حافظ خلیق رحمت اللہ علیہ حضرت مولانا حافظ محمد اسماعیل صاحب حافظ خلیق بکر عثمانی حافظ نائکو میں جو جو چلا گیا اللہ اس پروگرام کے اول سے آخر تک اللہ جو جو چلا گیا اللہ اس پروگرام کے اول سے آخر تک اللہ جہاں جہاں ہمارے بچوں کے لیے امین ہے ان کے لیے مغفرت کا ذریعہ بنا دے ہمارے بچوں کے لیے بیماروں کو اللہ کے لیے شفا کا ذریعہ بنا دے ہمارے بیماروں کو شفا اولاد ہونے کا ذریعہ بنا دے اللہ کے لیے شفا کا ذریعہ بنا دے بے اولادوں کو اولاد ہونے کا ذریعہ بنا دے بہت سارے مالک جوڑیاں جن کی انگلی پکڑ کے چلا عزت دے دے بہت سارے مذاق کیا کرتے تھے جن کی انگلی پکڑ کے چلا کرتے تھے بچپن میں سارے ہنسی مذاق کیا کرتے تھے بے شک اللہ سر کے کالے بال کرتے تھے ارے سارے چہرے کے سامنے ہیں بے شک اللہ تیرے دین کے ساتھ محبت کرنے والے ہیں اللہ اللہ خزانہ اللہ تیرے دین کے ساتھ محبت کرنے والے ہیں اللہ نے عظیم عطا فرمایا ہمارے علامہ سید احمد اوان صاحب نے اللہ سے تکریم عظیم عطا فرمایا ہمارے علامہ سید احمد اوان صاحب جتنے اقامۃ امت یہاں آج اللہ تشریف لائے اللہ پاک فرما جتنے اقابل امت یہاں حضرات تشریف لائے اللہ پاک جان مال میں برکت عطا فرمائے صلی اللہ علی حبیب محمد و جان مال میں اللہ برکت عطا فرمائے صلی اللہ علی حبیب محمد و علی صاحب اجمعین رحمتک یا ارحم الراحمین پروگرام کی